السلام علیکم ناظرین، میں آج موجود ہوں اسلام آباد منڈی میں، اور یہ کابل کا سیب ہے، کچھواں ہے، اور یہ کاٹن ہے، یہ گرون ہے۔ ایرانی سیب بھی یہاں بکتے ہیں، گرما بھی یہاں بکتے ہیں، لیکن ابھی سیزن ہے کابلی سیب کا۔ یہ ابھی اس کا ریٹ چل رہا ہے 1500 1550 روپئے، یہ پچھی یہاں بک رہا ہے۔ اس کا وزن 11 کلو 10 کلو آ رہا ہے، اور اس میں یہ بیروتی کلر ہے، یہ تقریباً 1700 روپئے کا بک رہا ہے میرے بھائی۔ اور یہاں پہ کاٹن بھی آیا ہوا ہے۔ کاٹن میرے بھائی کیا ریٹ بیچ رہے ہیں آپ لوگ؟ السلام علیکم جی بھائی، کاٹن کیا ریٹ بیچ رہے ہیں؟ یہ 1850 1700 کا یہ کاٹن میں بک رہا ہے، یہ قابل سیب ہے۔ اس میں تقریباً 12.5-13 کلو وزن آ رہا ہے میرے بھائی۔ بہت اچھا یہاں پہ کاروبار چل رہا ہے، ماشاء اللہ لوگ کاروبار کر رہے ہیں، اور یہاں پہ جو ہے نا روزانہ یہ ہمارے بھائی صاحب آئے ہیں۔ جی بھائی صاحب کیا بیچتے ہیں آپ کے یہاں پہ؟ کھیرے بیچتے ہیں، سبزی میں آپ کام کر رہے ہیں، ماشاء اللہ یہاں پہ بہت اچھے کاروباری لوگ ہیں۔ ایک بندہ یہ بیٹھے، ہم ان سے بھی سوال آپ سے پوچھتے ہیں۔ السلام علیکم، وعلیکم السلام، صاحب کیا بیچتے ہیں؟ ایپل بیچ رہے ہیں۔ کیا ریٹ بیچ رہے ہیں؟ 1950 ماشاء اللہ۔ اس میں کتنا وزن ہوتا ہے؟ اس میں 17 کلو 17 کلو وزن ہے ماشاء اللہ۔ یہ گاڑی بھی کھڑی ہے، اور بہت خوبصورت مال یہ لوگ بیچتے ہیں یہاں پہ، ہول سیل کا ریٹ ہے یہاں پہ۔ یہاں سے ریڈیو والے لے کے جاتے ہیں، کھیے والے لے کے جاتے ہیں، وہ پرچون آگے 250 200 روپئے کلو بیچ رہے ہیں۔ یہ اسلام آباد کا منڈی کا منظر ہے میرے بھائی آج کے دن کا۔